बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बेल्जियम टाइम्स के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं। नाजरीन, बात करेंगे आज हुकूमत पाकिस्तान के उस ज़बरदस्त इनिशिएटिव के बारे में जो उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए लिया है। हुकूमत पाकिस्तान ने तमाम सफारत खानों को ये हदायत जारी की हैं कि वो खुली कचहरी लगाने का सिलसिला शुरू करें, ताकि तारकीन वतन पाकिस्तानी जो हैं उनको जो भी मसाइल हैं, पासपोर्ट के मसाइल हैं, शनाख्ती कार्ड के मसाइल हैं, वीज़े के मसाइल हैं या कोई भी किस्म के डॉक्यूमेंट्स के मसाइल हैं, तो उनके हल करने के लिए आप लोग अपनी पूरी कोशिश करें। तो इस सिलसिले में हमने देखा कि गुज़श्ता हफ्ते सफारत खाना पाकिस्तान जर्मनी ने एक खुली कचहरी का इंतज़ाम किया, जिसमें बहुत से लोगों ने शिरकत की और उन्होंने अपने मसाइल बताए। तो जिन मसाइल का हल फौरी तौर पर हो सका, वो सफारत खाना के अमले ने उसको फौरी तौर पर किया, और जिसका वो नहीं कर सके तो उसके लिए ज़ाहिर है कि उनको टाइम दिया गया और उनको बताया गया, तरीक़ेकार बताया गया कि कैसे अपने मसाइल को हल कर सकते हैं। तो इसी तरह बेल्जियम और लुक्समबर्ग में मौजूद जो हमारे पाकिस्तानी बहन भाई हैं, उनके लिए एक बड़ी ज़बरदस्त खुशखबरी की बात है कि सफ़ीर पाकिस्तान जनाब ज़हीर जंजुआ साहब ने इस बात का ऐलान किया है कि वो हर माह एक खुली कचहरी लगाया करेंगे, जिसमें तमाम पाकिस्तानी उनको जो भी मसाइल हैं वो बराह रास्त उनको गोश गुजार कर सकते हैं और उनके फौरी हल के लिए पूरी कोशिश की जाएगी। तो सफ़ीर पाकिस्तान जनाब ज़हीर जंजुआ साहब ने अपने पैगाम में तमाम पाकिस्तानियों को मुखातब करते हुए क्या कहा, ये सुनते हैं, फिर बात करते हैं आपसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी तरफ से बेल्जियम और लक्समबर्ग में मुकीम तमाम मुअज़्ज़ज़ पाकिस्तानी ख़वातीन और हज़रात को नए साल की दिली मुबारकबाद, नेक ख्वाहिशात और दुआएं। इस साल का आगाज़ हम एक नए जोश, अज़्म और वलवले के साथ कर रहे हैं। मैं दुआ गो हूँ कि नया साल पाकिस्तान और तमाम पाकिस्तानियों के लिए खुशहाली, तरक्की और अमन का पैगाम लेकर आए। बेल्जियम और लक्समबर्ग में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी के मसाइल से आगाही, उनका तदारुक और उनकी राय से खिदमात बेहतर बनाने के लिए हम हमेशा हमतन गोश हैं। इस ज़िम्न में हम मुख्तलिफ ज़राए से अपनी कम्युनिटी के साथ मुस्तकिल राब्ते में हैं। इस ताल्लुक़ को मज़ीद मजबूत और मुनज़्ज़म करने और हुकूमत की हिदायत के मुताबिक हमने बेल्जियम और लक्समबर्ग में मुकीम पाकिस्तानियों के साथ माहाना खुली कचहरी के इनेकाद का फैसला किया है। इस खुली कचहरी का मकसद सफारतखाना और पाकिस्तानी कम्युनिटीज़ के दरमियान राबते को मज़ीद फ़आल बनाना, आपके इनफरादी और इज्तिमाई मसाइल से आगाही और उनके हल के लिए इक़दामात करना है। आपको इल्म है कि कोरोना वायरस के लॉकडाउन के बायस अवामी इज्तिमात का इनेकाद मुमकिन नहीं, लिहाजा हमारी पहली कचहरी ऑनलाइन मुनक्कद की जाएगी। अलबत्ता जो ही हालात साजगार होंगे और बेल्जियम और लक्समबर्ग की हुकूमतें इज्तिमात की इजाज़त देंगी, हम इस कचहरी का इनेकाद सफारतखाना पाकिस्तान ब्रसल्स में करेंगे। इस सिलसिले में पहली खुली कचहरी 28 जनवरी बरोज़ जुमेरात मुकामी वक्त 3 बजे दोपहर मुनक्कद की जाएगी। मैं और मेरी टीम आपके ख्यालात और तजावीज़ सुनने और शिकायत के इजाले के लिए मौजूद होंगे। मीटिंग का लिंक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए शेयर किया जा रहा है। आप सब ख़वातीन और हज़रात से गुजारिश है कि इस काविश को कामयाब बनाने में हमारी मदद करें और इस पैगाम को अपना हल्काए अहबाब तक पहुंचाएं, ताकि इस खुली कचहरी में ज़्यादा से ज़्यादा अफराद शिरकत कर सकें। मैं आपकी तवज्जो का मशकूर हूं और उम्मीद करता हूं कि इंशाअल्लाह 28 जनवरी बरोज़ जुमेरात 3 बजे दोपहर आपसे मुलाकात होगी। आपकी तवज्जो का शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। तो नाजरीन, अभी आपने सफ़ीर पाकिस्तान जनाब ज़हीर जंजुआ साहब का पैगाम सुना, जिसमें उन्होंने आप सबको एक तो नए साल की मुबारकबाद दी और दूसरा अपने प्रोग्राम के बारे में बताया कि वो किस तरह हर माह पाकिस्तानियों के साथ एक खुली कचहरी का इंतज़ाम करेंगे, ताकि तमाम मसाइल सुने जाएं आपके और उनका हल के लिए बेहतरीन तरीके से काम किया जा सके। जैसा कि आप सबको मालूम है कि कोरोना वायरस की वजह से ख़ासकर यूरोप के तमाम ममालिक में पाबंदियाँ हैं, और उसी तरह बेल्जियम और लुक्समबर्ग में भी पाबंदियाँ लगाई गई हैं। बेल्जियम में आप सबको पता है कि 1 मार्च तक कर्फ्यू है
کہ رات 10 بجے سے صبح 6 بجے تک آپ لوگ گھر سے نہیں نکل سکتے، اور اسی طرح اجتماعات پر بھی پابندیاں ہیں کہ 4 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ آپ اپنے گھر کا ہی لے لیں کہ ایک فیملی آپ کو ملنے کے لیے آ سکتی ہے، تو اس سے زیادہ رشتہ دار بھی آپس میں نہیں مل سکتے۔ سفیر پاکستان جناب ظہیر جنجوعہ صاحب نے ہمیشہ یہی بات کہی ہے کہ سفارت خانہ پاکستان جو ہے وہ تمام پاکستانیوں کا گھر ہے۔ ہر پاکستانی کو اجازت ہے کہ وہ جب چاہے وہ سفارت خانہ پاکستان میں آ سکتا ہے، اس کے لیے اس کو کسی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، کیونکہ ابھی وقت ہی ایسا ہے کہ نہ صرف سفارت خانہ بلکہ ہر جگہ پر ہی تمام دفاتر آپ دیکھ لیں کہ وہاں پر کرونا وائرس کی وجہ سے جو لمیٹیشن ہو گئی ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ ان دنوں اگر سفارت خانہ میں بھی آپ جاتے ہیں تو ویسے نہیں جا سکتے، اس کے لیے باقاعدہ اپائنٹمنٹ آپ لے کر جانا پڑتا ہے، تاکہ جو رولز اینڈ ریگولیشن جو بیلجیم کی حکومت نے لگا رکھے ہیں ان کی پابندی کی جا سکے۔ تو ابھی جو پہلی کچہری ہوگی وہ 28 جنوری شام 3 بجے کا پروگرام ہے ان کا، کہ وہ اور یہ آن لائن ہوگی۔ اب کیونکہ اجتماع تو ہو نہیں سکتے، اور جو لوگ اب ہر شخص، ہر پاکستانی کے پاس موبائل بھی ہے، اور ہر شخص جو ہے وہ موبائل کو استعمال کرنا بھی جانتا ہے، اور زیادہ تر ابھی جو میٹنگز وغیرہ ہوتی ہیں، بات چیت ہوتی ہے، وہ آن لائن ہی سارے لوگ کرتے ہیں۔ تو اس میں بھی یہ لنک وغیرہ بھی انہوں نے دے دیا ہے، تو جو لوگ اس میں شرکت کرنا چاہیں تو وہ ضرور سفیر پاکستان کی بات بھی سنیں اور ان کو اپنے مسائل سے بھی آگاہ کریں۔ تو اگر آپ لوگوں کو اس میں کوئی مشکل پیش آتی ہے تو اس کے لیے آپ بے شک رابطہ کر سکتے ہیں، انفارمیشن لے سکتے ہیں اپنے قریبی دوستوں سے، ہم سے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں کہ جو مدد ہم آپ کی کر سکیں تو ضرور کر سکیں گے۔ تو آپ کے پاس موقع ہوگا کہ آپ اپنے جو بھی مسائل ہیں، آپ کو جو بھی مسئلے، آپ کو جو بھی مسئلہ ہے وہ آپ براہ راست سفیر پاکستان جناب ظہیر جنجوعہ صاحب کی گوش گزار کر سکتے ہیں، اور اسی وقت وہ اگر ان کا حل کر سکے تو وہ ضرور کریں گے۔ ان کا عملہ بھی ساتھ ہوگا، وہ بھی آپ کی شکایت سنے گا، تو وہ اپنے پاس محفوظ کر لیں گے کہ کیا مشکلات آپ کو پیش آ رہی ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ ایک بہت ہی اچھی بات ہے کہ سفیر پاکستان صاحب براہ راست آپ کے مسائل سنیں گے اور ان کے حل کے لیے اپنے مشورے بھی دیں گے، اور ان کے ہدایات بھی جاری کریں گے اپنے عملے کو کہ اس طرح جو پاکستانی کو یہ مسائل پیش ہوتے ہیں تو ان کے حل کے لیے اپنی تمام کاوشوں کو بروے کار لائیں۔ ابھی چونکہ یہ پہلی کھلی کچہری جو ہوگی وہ آن لائن ہوگی، ہو سکتا ہے بہت سے پاکستانیوں کو یہ بھی مسئلہ ہو کہ وہ کیسے اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ تو آپ اس کی معلومات لینے کے لیے آپ ایمبیسی سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور آپ کسی سے بھی آپ رابطہ کر کے جس کو معلوم ہے پتہ کر سکتے ہیں، ہم سے بھی پتہ کر سکتے ہیں آپ، ہم بھی پوری کوشش کریں گے کہ آپ کی اگر جو مدد کر سکیں وہ مدد کریں۔ جیسا کہ سفیر پاکستان صاحب نے فرمایا کہ جیسے ہی اجتماعات کی اجازت ملے گی تو پھر وہ کھلی کچہری جو ہوگی سفارت خانہ پاکستان کے اندر ہی اس کو منعقد کیا جائے گا، اور جس میں تمام پاکستانیوں کو دعوت دی جائے گی کہ وہ آئیں اور براہ راست اپنے مسائل پیش کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے سفارت خانہ پاکستان نے یہی درخواست کی ہے ہر پاکستانی سے کہ اس پیغام کو ہر پاکستان تک پہنچائیں۔ تو وہ لوگ جو ہمارا یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں تو ان سے بھی گزارش ہے کہ آپ لوگ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کہ تاکہ یہ پیغام جو ہے وہ ہر پاکستانی کے پاس پہنچے، تاکہ کسی کو یہ نہ ہو کہ اس کو کھلی کچہری لگی ہے اور اس کو پتہ نہ ہو۔ جتنے لوگوں کو پتہ ہوگا، پھر جو لوگ اس میں شامل ہونا چاہیں گے، اپنے مسائل پیش کرنا چاہیں گے، ان کو پوری آزادی ہوگی، ان کی بات بھی پوری طرح سنی جائے گی، اور ان کے حل کے لیے ان کو یقین دہانی بھی کرائی جائے گی۔ ناظرین، آج ہمارے پروگرام کرنے کا مقصد صرف یہی تھا کہ تمام جو ہمارے بہن بھائی ہیں لکسمبرگ میں اور بیلجیم میں موجود ہیں ان کو یہ خوشخبری سنائی جائے کہ سفارت خانہ پاکستان نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ وہ ہر مہینے کو ایک کھلی کچہری لگائے گا جس میں آپ اپنے مسائل پیش کر سکتے ہیں اور اپنی تجاویز بھی دے سکتے ہیں ان کو۔ ہم دوبارہ آپ سے یہی گزارش کریں گے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہر پاکستانی کے پاس یہ پیغام پہنچے کہ سفارت خانہ پاکستان نے کھلی کچہری لگانے کا اعلان کیا ہے، تو وہ اس میں حصہ لے سکے۔ تو آخر میں ہم تمام پاکستانی کی مبارکباد دیں گے اور سفارت خانہ پاکستان کا بھی شکریہ ادا کریں گے کہ انہوں نے یہ انیشیٹو لیا کہ ہر پاکستانی کا مسئلہ سننے کے لیے وہ ہر مہینے بیٹھیں گے۔ تو ناظرین، ہمیں اجازت دیجیے، آئندہ پھر کسی نئی انفارمیشن کے ساتھ، نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔